اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین، بنی نوع انسان کی تخلیق سے اس کے اختتام تک رب کائنات نے کوئی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی۔ دن میں سورج اور رات میں چاند کو منور کرنا، ہر بات میں کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہے۔ قدرت کے ان پوشیدہ رازوں میں سے ایک راز جمائی لینا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہم جمائی کیوں لیتے ہیں یا ہماری زندگی پر اس کا کیا اثر ہوتا ہے؟ اس ٹاپک پر مزید بات کرنے سے پہلے میں اپنے چینل پر نئے آنے والے دوستوں کو گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ اس طرح آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا۔ خواتین و حضرات، جدید ریسرچ کے مطابق جمائی دماغ پر اثر انداز ہوتی ہے، لیکن اس کا حقیقی مقصد دماغ کو آکسیجن فراہم کرنا نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد دماغ کو ٹھنڈا کرنا ہوتا ہے۔ تحقیق کے سربراہ پروفیسر اینڈریو کا کہنا ہے کہ دماغ میں درجہ حرارت کی تبدیلیاں نیند کے سائیکل اور ذہنی دباؤ کے ساتھ منسلک ہیں۔ نیند سے محرومی اور تھکاوٹ دماغ کے درجہ حرارت میں اضافہ کرتی ہے۔ اس لیے یہ سچ ہے کہ ہم نیند کی کمی سے نپٹنے کے لیے جمائی لیتے ہیں، لیکن جمائی ہمیں جگا کر نہیں رکھتی، بلکہ ہوا کے جھونکے کی صورت میں دماغ کو صحیح درجہ حرارت پر کام برقرار رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ انسان کا یہ غیر ارادی عمل دراصل دماغ میں خون کے درجہ حرارت کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ مثلا کسی بھی کمپیوٹر کی طرح ہمارے دماغ کو بھی کام کرنے کے لیے صحیح درجہ حرارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے دماغ جب بہت زیادہ گرم ہو جاتا ہے تو جمائی اسے ٹھنڈا کرتی ہے۔ خواتین و حضرات، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور ارد گرد کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔